میں مصرے پڑھ رہا ہوں, سب اس سے واقف ہیں, یہاں سے دیکھے یو پی تک, لہٰذا میری نظامت سے بھی واقف ہے, سب میری کتابوں سے بھی واقف ہے. اگر سعودی کو ضرورت ہے تو وہ سرزمین ہندوستان میں چلے جائے. اگر میری آواز آخری مرتبے تک پہنچ رہی ہے تو بطور خاص کہ بھارت ایک ایسا ملک ہے سارے جہان میں, بھارت ایک ایسا ملک ہے سارے جہان میں جس کی سنا ملے گی ہمیں ہر زبان میں. میں آخری مجمع تک جاتا ہوں, جو لوگ مجھے پہچان کے بیٹھے ہوئے ہیں, کہ بھارت ایک ایسا ملک ہے سارے جہان میں جس کی سنا ملے گی ہمیں ہر زبان میں, جن خوبیوں کا ذکر نہیں آسمان میں وہ خوبیاں تمام ہیں ہندوستان میں. بھارت ایک ایسا ملک ہے سارے جہان میں جس کی سنا ملے گی ہمیں ہر زبان میں, جن خوبیوں کا ذکر نہیں آسمان میں وہ خوبیاں تمام ہیں ہندوستان میں. فیصل جو بادشاہ تھا آل سعود کا, پوچھو کہ کیوں گرا دیا روضہ بطون کا, دشمن تھا وہ رسول کا آل رسول کا, پھولوں کے راستے میں تھا کاٹا ببول کا, اتنی جگہ نہیں ہے سعودی جہان میں جتنے امام بڑے ہیں ہندوستان. اتنی جگہ نہیں ہے سعودی جہان میں جتنے امام باڑے ہیں ہندوستان میں. یہ میرے ایک اشعار کے تبلیغ بھی ہوگی اور آپ کو لطف بھی جائے گا. سنیے گا ایک کلمہ وہ بتا کہ ہوا کار سار کون, ایک کلمہ وہ بتا کہ ہوا کار سار کون, گزرا ہے بچیوں میں عبادت گزار کون. سبحان اللہ, مولا آپ کو سلامت رکھے. زیادہ میری گزارش ہے مولانا زیگر صاحب سے کہ وہ میرے بزرگ آدمی دی ہیں اور ہمارے علاقے میں کافی دن مجھ سے پہلے خدمت کر چکے ہیں, تو میری گزارش ہے کہ وہ آگے کر چکے ہیں. بھائی محمد وال محمد سلوان نہیں, میں ایک حدیث پڑھ دیتا ہوں. میرے مولانا نے کہا ہے کہ میری نظر میں سب سے کاہلی اور سب سے سست انسان وہی ہوتا ہے جو آل محمد پہ درود آہستہ پڑھتا ہے. دیکھیے یا علی کہنا ایک قرآن کا ثواب ملتا ہے. میں ایک جملہ پڑھ کے قرآن کے حوالے سے بات آگے بڑھاؤں کہ جب تک مولانا موضوع پہ تشریف لے آئیں گے اس بعد مولانا سرور صاحب بھی کچھ مسئلے آپ تک پہنچائیں گے. بسم اللہ سے قرآن شروع ہوتا ہے, والناس سے قرآن ختم ہو جاتا ہے. سورہ والناس سے قرآن ختم ہو جاتا ہے اور سورہ والناس رسول نے رسول اللہ کے پاس جبریل آئے, کہا اللہ نے کہا کہ اے جبریل والناس کی تعبیر حسن اور حسین کے گلے میں پھنسا دو, کہیں ایسا نہ ہو کہ حسن حسین کو نظر لگ جائے, کیونکہ اللہ نے والناس کا سورہ حسن حسین کے لیے ہی اتارا ہے. والناس کا سورہ حسن اور حسین کے لیے ہی اتارا ہے. بسم اللہ کا جو نقطہ ہے وہ علی کا ہے. اب میں جملہ آپ کے حوالے کر دوں کہ قرآن شروع ہوتا ہے بات سے ختم ہوتا ہے لوگوں سے, قرآن شروع ہوتا ہے بات سے ختم ہوتا ہے بیٹوں سے. یہ کرنا تو بتا کہ ہوا چار سال کون, گزرا ہے بچیوں میں عبادت گزار کون, ارے مسجد کے سامنے تجھے ماتا ہے نا جوان, دیتے نا تو حسین تو پڑھتا نماز کا. سر حسین تو پڑھتا نماز کو بس آدھے کے چاند سے آخری آدمی تک مل کے بول دیں تاکہ میری محنت سوارت ہو جائے کہ جہاں جہاں میں ہے چچا حسین زندہ
آہستہ باقی پہ اس مصرے سے کہ جہاں جہاں ہے چچا حسین اے سب نے پہ لکھا حسین اب اس سے بڑھ کے شکست یزید کیا ہوگی کہے یزید کا بیٹا حسین جناب مولانا سرور صاحب سے دعائیں کچھ مصرے آپ تک پہنچائیں بالمحمد و آل محمد صلی اللہ علیہ وسلم نبی کے خواب کو تعبیر کھیلے گا میرے مصرے تک کون کون پہنچتا ہے عطا کر کے نبی کے خواب کو تعبیر کھیلے گا عطا کر کے نبی کے خواب کو تعبیر کھیلے گا بغیر تیز بھی میدان میں شمشیر کھیلے گا بغیر تیز بھی میدان میں شمشیر کھیلے گا کیا حملہ نہ غازی نے فقط یہ سوچ کر رنگ میں کہ ان مٹی کے پتلوں سے میرا بشیر کھیلے گا موجہ خودسر کی تغیانی پہ قبضہ کر لیا ایک لافانی نے ہر پانی پہ قبضہ کر لیا موجہ خودسر کی تغیانی پہ قبضہ کر لیا ایک لافانی نے ہر پانی پہ قبضہ کر لیا ایک لافانی نے ہر پانی پہ قبضہ کر لیا باربے شبیر کی اس پہ بچھے کی جانماز اس لیے عباس نے پانی پہ قبضہ کر لیا
بہترین نظامت بھی کرتے ہیں اور اچھے اشعار بھی کہتے ہیں، لہذا مجھ سے تو پورا علاقہ واقف ہے کہ میں خود اسی علاقے میں آپ کی دعا سے 6 سال سے خدمت کر رہا ہوں، بطور امام جماعت بھی اور بطور تبلیغ بھی اور بطور محفل بھی بطور مجلس بھی، تو لہذا خیر مولانا موصوف بڑے دور و دراز سے سفر کرتے ہوئے سرزمین دلی سے تشریف لائے، جہاں میرا پہلا اولا کا اشعہ تھا سرزمین بجنور میں، وہاں سے مولانا موصوف تشریف لائے چکے ہیں اور ابھی وہ خود آرام فرما رہے ہیں چائے پانی کے بطور ان شاء اللہ بات کے یہاں تشریف فرما ہے کہ آئیے میں اشعار پیش کروں کہ مولانا کے حوالے سے کہ شیر حیدر کو زمانے میں وفا کہتے ہیں، شیر حیدر کو زمانے میں وفا کہتے ہیں، بازو شبیر کا زینب کی رضا کہتے ہیں۔ دیکھیے پرچم عباس اٹھانے کی کتنی طاقت ہے اور آج ہم دنیا میں پرچم عباس اٹھاتے کیوں ہیں؟ اگر آخری آدمی تک میرا مصرع پہنچ جائے تو وہ بطور خاص میری طرح متوجہ رہے اور وہ خاموش نہ بیٹھے کہ شیر حیدر کو زمانے میں وفا کہتے ہیں، بازو شبیر کا زینب کی رضا کہتے ہیں، جس سے ملتی ہے زمانے میں مریضوں کو شفا اس کو عباس کے پرچم کی ہوا کہتے ہیں۔ آئیے میں آخر کے چار میں سے پڑھ کر، کیونکہ مرثیہ خوانی کا آغاز ہونے جا رہا ہے اور یہ مرثیہ خوانی کے لیے ہم نواز جو ہیں سرکار میں ان کے نام سے رکھا ہے واقف تھا، محمد مہدی صاحب اور ان کے ہم نواز جو ابھی مرثیہ خوانی کے لیے آپ کے درمیان حائل ہوں گے، اس کے بعد فوراً مولانا کلبے رشید صاحب خطابت فرمائیں گے اور پھر ماتمی دستہ ہوگا اور اس کے بعد اور حضرات کے لیے جس پہ ہم پل رہے ہیں اور جس کے سطح میں ہم جی رہے ہیں وہ آپ تک پہنچے گا، اس تحفے کو تبرک حسین کہتے ہیں۔ لہذا آئیے میں چار میں سے پڑھ کر میں آواز دوں مرثیہ خوانی کے لیے میڈی صاحب کو اور ان کے ہم نوا کو۔ علی کے لال شہ مشرقین زندہ باد، علی کے لال شہ مشرقین زندہ باد، جناب فاطمہ کے نور عین، علی کے لال شہ مشرقین جناب فاطمہ کے نور عین، بتا رہے ہیں زمانے کو مجلس و ماتم، یزید مر گیا لیکن حسین، یزید مر گیا لیکن حسین زندہ باد۔ لہذا کائنات کا سب سے بڑا دہشت گرد جو تھا وہ یزید تھا اور آج یزیدیت زندہ ہے، اس یزید کو حسین نے ختم کیا، یزیدیت کو پتہ دم ایک حسین بیٹھا ہوا ہے وہ آ کے ختم کر دے گا، لیکن انتقام ہے آئیے میں آپ سب استقبال کے لیے وہاں کے لیے کھڑے ہو جائیں۔
करबला में من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا من ذكره شرف للذاكرين الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيد العرب والعجم جسمه مقدس معطر مقدم نور الهدى مصباح الظلم شفيع الأمم صاحب الجود والكرم مولانا أبي القاسم الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين والشفيع المذنبين أما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم بسم الله الرحمن الرحيم وما تشاءون إلا أن يشاء الله الصلوات عليه وسلم حضرت مومنین آپ بہتر جانتے ہیں کہ ایسی جگہوں پر جہاں جن جگہوں کو ہم سارونک جگہ کہیں مجلس پڑھنا یا تقریر پڑھ کرنے کی شرائطیں مختلف ہوتی ہیں اور ہم قانون کے ماننے والی قوم ہیں اس لیے ہمیں جو وقت دیا گیا ہے اس شکریہ کے ساتھ کہ ہمیں وقت دیا گیا کیونکہ ہمیں فخر ہے کہ ہم اس ملک میں رہتے ہیں جس ملک میں ہم جب بھی حسین کے نام سے کوئی اجازت مانگتے ہیں ہمیں دی جاتی ہے کیونکہ دنیائے انسانیت کا وہ پہلا ہادی ہے حسین جسے بشر بشر ہو کے مانتا ہے انسان انسان ہو کے مانتا ہے وہ شخصیت ہے جس کے لیے ہندوؤں کے بہت بڑے جسے کہا جائے خطیب یا جسے کہا جائے ان کے دین کے عالم نے جملہ کہا کہ حسین کبھی نہیں مر سکتے کیونکہ موت مانو کو آتی ہے مانوتا کو نہیں آیا ان حالات میں میرے پاس جو 30-35 منٹ ہے میں کوشش کروں گا کہ بہت کم لفظ میں بہت باتیں بولتا ہوا آگے بڑھ جاؤں ہم فخر سے کہہ سکتے ہیں ہم دنیا کی وہ قوم ہیں جس کا بچہ بچہ یہ مانتا ہے کہ پیدا ہونے کے بعد ہم نہ ملک کے خلاف جاتے ہیں نہ مالک کے خلاف جاتے ہیں نہ مولا کے خلاف جاتے ہیں ایک ایک جملہ اور مجھے امید ہے میں ہلور کے مومنین میں پڑھ رہا ہوں یہ ایک عجیب سی فیلنگ ہے کہ میں ویسے ہر مجلس میں کہیں نہ کہیں چند چہرے تو ضرور ہوتے ہیں جو پرانے اپنے ہوتے ہیں مگر میکسیمم میں دیکھ رہا ہوں ماشاءاللہ سے دائیں بائیں ہر طرف ہلور کا چہرہ دکھ رہا ہے تو میں آپ سادات کرام کی دنیا اور آخرت کی بہبودی اور بہتری کی دعاؤں کے ساتھ یہ کہنا چاہوں گا سادات اس خوشبو کی طرح ہوتا ہے جس سے کبھی کوئی منہ نہیں پھیرتا اور جو منہ پھیر لے اس کی طبیعت خراب ہوتی ہے خوشبو میں کوئی کمی نہیں ہوتا درود پڑھے محمد وآل محمد دو تین باتیں ذہن میں رکھیے گا کوشش کروں گا نیابت عنوان گفتگو نیابت پہ اسسٹنس نیابت مجھے معلوم ہے میری آواز دور تک پہنچ رہی ہے چینل کے حوالے سے چینل کے مادھیم سے شاید لائیو ٹیلی کاسٹ ہو رہا ہو یا شاید ریکارڈ ہو اور رات کو ٹیلی کاسٹ کیا جائے مگر بات صاف ہے کہ مجھے سب سن رہے ہیں اس لیے میں کوشش کرتا ہوں
کہ مولا کے صدقے سے وہ باتیں پیش کی جائیں کہ کم سے کم وہ باتوں کے درمیان اگر کھڑی ہوں تو کہا جا سکے کہ یہ وہ کہہ رہا تھا جو علی کو مولا مانتا ہے, یہ وہ کہہ رہا تھا جو حسین کو آقا مانتا ہے, یہ وہ کہہ رہا تھا جو محمد پہ جان دیتا ہے, محمد کے لیے قربان ہوتا ہے اور رسول کو اپنے دین کی شان سمجھتا ہے. بھئی پوری توجہ آپ سے چاہوں گا, نیابت ذرا سا غور کیجئے گا. ممکن ہے میرا کوئی دیوبندی بھائی سن رہا ہو, کوئی بریلوی بھائی سن رہا ہو, کوئی حنفی سن رہا ہو, کوئی شافعی سن رہا ہو, کوئی مالکی سن رہا ہو, کوئی بھی میری اس تقریر کو سن سکتا ہے, مگر میں بس اتنی گزارش کروں گا کہ ٹھیک ہے حنفی بن کے سنو, شیعہ بن کے سنو, سنی بن کے سنو, لیکن کم سے کم اگر ایک عاقل انسان بن کے سنو گے تو مجھ پر الزام نہیں لگاؤ گے, سوچو گے کہ میں کیا کہہ رہا ہوں. بس ذرا عقل کی اپلیکیشن رکھنا تو سمجھ میں آ جائے گا کلبے رشید کیا کہہ رہے ہیں. ایک ڈاکٹر کی دکان پہ کمپاؤنڈر بیٹھتا ہے, یقین جانیے بیٹھتا ہے کہ نہیں بیٹھتا, بیٹھتا ہے نا, مگر اسی ڈاکٹر کی کرسی پر اگر پڑوس کا کوئی انجینئر بیٹھ جائے, ہلور والوں مجھے امید ہے کہ آپ کے درمیان جملہ کہہ کے یہ کہنے کی ضرورت نہیں پڑے گی کہ توجہ فرمائیے گا, مجھے انصاف سے بتانا, ایسا ہوتا ہے کہ ڈاکٹر کی دکان پہ کمپاؤنڈر بیٹھ جائے اور لوگ کمپاؤنڈر کو دکھا لیتے ہیں یا پرانی دوائیں لے لیتے ہیں یا رائے لے لیتے ہیں یا ڈاکٹر صاحب کے بارے میں پتہ کر لیتے ہیں. کیوں؟ کیونکہ وہ صحابی ہے ڈاکٹر کا. کیونکہ وہ رہتا ہے ڈاکٹر کے ساتھ, کیونکہ اسے معلوم ہے کہ ڈاکٹر کب آتا ہے, کب جاتا ہے, کیسے علاج کرتا ہے, کون سی دوا دیتا ہے. مگر ڈاکٹر کی دکان پہ اگر انجینئر صاحب آ جائیں تو یقین جانیے کیا آپ ہاتھ دیں گے اپنا کہ میرا پریشر چیک کر لو, کیا آپ بیٹھیں گے کہ مجھے انجیکشن لگا لو. اگر وہ کہے بھی کہ میں عالم ہوں, میرے پاس آؤ, میں عالم ہوں, میں تمہیں جواب دوں گا, بتاؤں گا, تو آپ کہیں گے بھیا تم بلڈنگ کے عالم ہو, بدن کے عالم نہیں ہو. سمجھ رہا میرا مجھ میں پوری توجہ چاہ رہا ہوں, تم بلڈنگ کے عالم ہو, بلڈنگ کے عالم ہو, بدن کے عالم نہیں ہو. بدن میرا بیمار ہے, میرا بلڈنگ بیمار ہوگا تو تم کو بلا لیں گے, مگر ابھی تو بدن بیمار ہے. بدن کے بیمار ہونے کے لیے علم حیات کا ڈاکٹر چاہیے جو سمجھتا ہو کہ زندگی کی کیا قیمت ہے, جسم میں کون کون سی بیماری رہتی ہے. میرے ساتھ رہنا, ذرا سوچنا مسلمانوں, جب پڑھا لکھا پڑھے لکھے کی جگہ نہیں لے سکتا, سمجھنا میری بات کو, دور دور تک جب پڑھا لکھا حضور پڑھے لکھے کی جگہ نہیں لے سکتا تو کوئی جاہل کسی عالم کی جگہ کیسے لے سکتا ہے, کیسے لے سکتا ہے؟ آپ ذرا سوچئے, آپ خود سوچئے کیسے ہو سکتا. جب مولا کا ایک قول نقل کر دوں, جاہل کبھی نہیں سمجھ سکتا کہ عالم کیا ہے. کیوں؟ اس لیے کہ وہ عالم رہا ہی نہیں ہے. اب جیسے مثلاً کوئی آپ کو بولے کہ میں آپ کو لندن کے راستے بتا دوں گا, آپ کہیں گے بھائی گئے ہو؟ وہ کہے گا نہیں گیا تو نہیں ہوں, فوٹو میں دیکھا ہے لندن. تو آپ کہیں گے بھائی پھر راستے اپنے ہی پاس رکھو, ہمیں کیوں بتا رہے ہو؟ گیا نہیں تو بتا نہیں سکتا. اللہ اکبر, جاہل کبھی عالم کو نہیں سمجھ سکتا. کیوں نہیں سمجھ سکتا؟ کیونکہ خود عالم نہیں تھا, کبھی عالم رہا نہیں, اسے پتا نہیں علم کیا چیز ہوتی ہے. عالم جاہل کو سمجھ سکتا ہے چونکہ وہ جاہل رہا ہے. وہ جو عالم بنا ہے نا, وہ جاہل رہ کے بنا ہے. انصاف کرنا, شان نبوت نیابت کے حوالے سے بتا رہا ہوں, ذرا غور کرنا اور آخری مجمع تک پوری توجہ. جو میری آواز سن رہے ہیں, جو مجھے دیکھ رہے ہیں, جو ٹیلی ویژن کے حوالے سے مجھے دیکھیں گے, ان سب کو بطور امانت سوچنا, سوچنا. جب کوئی پڑھا لکھا پڑھے لکھے کی جگہ نہیں لے سکتا صرف صرف علم کے اختلاف سے, یعنی علم مختلف ہونے سے. انجینئر کا علم الگ ہے, میڈیکل سائنس الگ ہے,
ایسٹرونومی الگ ہے. جب علم کے مختلف ہونے سے بشر بشر کی جگہ نہیں لے سکتا تو کہاں خاکی بشر نوری محمد کی جگہ لے سکتا. بات کلیئر ہے ایک دم؟ صاف بات ہے, بہت کم وقت میں کوشش کر رہا ہوں. علم کے بدلنے سے جسم کا عالم بلڈنگ کے عالم کی جگہ نہیں لے سکتا, بلڈنگ کا عالم چاند ستاروں کے عالم کی جگہ نہیں لے سکتا, چاند ستاروں کا عالم موسم کے عالم کی جگہ نہیں لے سکتا, موسم کا عالم جغرافیہ کے عالم کی جگہ نہیں لے سکتا, جغرافیہ کا عالم جس کو آپ بولتے ہیں علم معدنیات یعنی جیمولوجی اس کی جگہ نہیں لے سکتا. جب کوئی زمین کے مال اور زمین کے سارے جمع کی ہوئی چیزوں کا جو عالم ہے اس کا عالم پیٹرولیم کی عالم کی جگہ نہیں لے سکتا, پیٹرولیم کے عالم کی جگہ یورینیم کے عالم کی جگہ نہیں لے سکتا, یورینیم کا عالم اسپیس کے عالم کی جگہ نہیں لے سکتا. بھائی جب ایک عالم دوسرے عالم کی جگہ نہیں لے سکتا, جبکہ صرف علم مختلف ہے, بشر مختلف نہیں ہے, اس کی بھی دو آنکھیں اس کی بھی دو آنکھیں, اس کی بھی ایک زبان اس کی بھی ایک زبان, اس کا بھی ایک سر اس کا بھی ایک سر, مگر یہ صرف علم بدلنے کی وجہ سے جگہ نہیں لے سکتا. تو وہ جس کی ذات الگ ہو, وہ جس کے صفات الگ ہوں, وہ جس کا خاندان الگ ہو, وہ جسے قرآن یاسین کہہ کے پکارتا ہو, طٰہٰ کہہ کے پکارتا ہو, مدثر و مزمل کہہ کے پکارتا ہو, وہ جو بات کہے تو بات نہ کہلائے بلکہ آیات کہلائے, وہ جس کا پسینہ بہے تو پسینہ نہ کہلائے مشک و عنبر کہلائے, بابا سے بلند درود پڑھے محمد و آل محمد. چوبیس معجزے تھے میرے رسول میں, تاریخ میں جا کے دیکھو چوبیس معجزے تھے, وقت نہیں ہے میرے پاس سب سنانے کا, بس ایک جملہ, چوبیس معجزے تھے میرے رسول میں. جب بھی میرا رسول گھر میں بیٹھا ہوتا, باہر سے ملنے والا کوئی شخص آتا, باہر سے ملنے والا کوئی شخص آتا, میرا رسول گھر کے باہر نکلتا, اگر اس کا قد رسول کے قد سے بڑا ہوتا, کب تک؟ اس وقت تک بڑا رہتا جب تک وہ ارادہ نہ کرتا ملاقات کا, مگر جب وہ ملاقات کا ارادہ کر کے راستے پہ آتا تو اس سے پہلے کہ وہ رسول کے پاس پہنچتا اس کا قد محمد کے قد سے چھوٹا ہو جاتا. سلامت رہیں. شان ہے حضور, یہ شان ہے آپ کے رسول کی. اب میں ایک جملہ کہوں, جو حالات بدلے اسے بشر کہتے ہیں, جو کائنات بدلے اسے محمد عربی کہتے ہیں. حالات بدلے اسے بشر کہتے ہیں, کائنات بدل دے اسے محمد عربی کہتے ہیں. میرے رسول کا کمال یہ نہیں ہے کہ رسول نے کشمیر کی زمین پہ زعفران کی کھیتی کی, بہت بڑا جملہ کہہ رہا ہوں. آپ پڑھے لکھے لوگ ہیں ماشاءاللہ, آپ جانتے ہیں ایسے مقامات پر اشاروں میں گفتگو اور مدلل گفتگو ہونی چاہیے. میرے رسول کا کمال یہ نہیں ہے کہ کشمیر کی زمین پہ زعفران کی کھیتی کی, میرے رسول کا کمال یہ ہے کہ راجستھان کے ریگستان میں زعفران کی کھیتی کی. میرے رسول کا کمال یہ نہیں ہے کہ بالباسوں کو حجاب دیا, رسول کا کمال یہ ہے کہ ننگوں کو حجاب دیا. یہ ہے میرے رسول کا کمال. ٹھیک ہے, ذرا ساتھ چلیے گا میرے اور ذرا غور کیجئے گا میرے ساتھ. میرے مسلمان بھائیوں ذرا سوچئے گا, آپ نے سنا ہے کہ رسول فرماتے ہیں کہ الحسن والحسین سیدہ شباب اہل الجنہ, حسن و حسین جوانان جنت کے سردار ہیں. سنا ہے نا, یہ سنن ابن ماجہ میں,
دوسری تمام صحائف ستہ کی کتابوں میں خاص طور سے لکھا ہوا ہے. اس سے کسی کو انکار نہیں کہ حسنین علیہ السلام جوانان جنت کے سردار ہیں, سردار ہیں, سردار ہیں. سردار وہ ہوتا ہے جس کی ایک قوم ہو. میرے ساتھ رہنا. سردار وہ ہوتا ہے جس کی ایک قوم ہو. تو ایسا تو ممکن نہیں ہے نا کہ کوئی حسین کے خلاف ہو اور جنت میں ہو. میں کیا کہہ رہا ہوں تم سے؟ فرماتے ہیں الحسن والحسین سید شباب اہل الجنہ. حسن و حسین جوانان جنت کے سردار ہیں. فرماتے ہیں یا علی انت منی وانا منکا. اے علی تو مجھ سے ہے, میں تجھ سے ہوں. فرماتے ہیں میری فاطمہ میرے جگر کا ٹکڑا ہے. جس نے اسے اذیت دی اس نے مجھے اذیت دی, جس نے مجھے اذیت دی اس نے خدا کو اذیت دی, جس نے خدا کو اذیت دی وہ دائرہ اسلام سے خارج ہوا. یہ سب آپ کی سنی ہوئی باتیں ہیں, میں تو بس جملہ کہہ رہا ہوں. تیرہ معصوم ہے رسول کو لے کر ہم چودہ کو مانتے ہیں. میرے ساتھ رہیے گا. میرے تیرہ معصوموں نے اپنی پوری زندگی میں کبھی نہیں کہا کہ ہم محمد جیسے. فاطمہ سلامت رہیے, سلامت رہیے. تھوڑا سا کم ہے, میرے پاس ساتھ رہیے گا. پانچ منٹ میں اپنی بات ختم کر کے اپنے مصائب پہ آ جاؤں آپ کے سامنے, تاکہ وقت میں بات بھی ختم ہو جائے اور ایک میسج بھی چلا جائے. میرے کسی معصوم نے یہ نہیں کہا کہ ہم محمد جیسے, کیونکہ وہ جانتے ہیں, انہیں پتا ہے کہ تمہاری سواریاں سواری کہلاتی ہیں, اس کی سواری براق کہلاتی ہے. تمہارا سفر سفر کہلاتا ہے, اس کا سفر معراج کہلاتا ہے. تمہاری بات بات کہلاتی ہے, وہ بات کرے تو قرآن کی آیات کہلاتی ہے. جانتے ہیں کہ ہم کس کے نور کے ٹکڑے ہیں, جانتے ہیں کہ ہم میں مصطبیٰ کون ہے, مرتضیٰ کون ہے, مصطفیٰ کون ہے, جانتے ہیں کہ ان کا معیار کیا ہے. اب آپ سوچو تو صحیح, جب ہم ذات یہ نہیں کہہ سکتا کہ ہم ان جیسے, جس کے لیے رسول یہ کہہ رہے ہیں کہ میرا خون اس کا خون, میرا گوشت اس کا گوشت, میرا خاندان یہی خاندان, جس کے لیے رسول دنیا سے آخرت تک کی بات کر رہے ہیں. بھائی آخرت میں حوض کوثر ہوگا نا؟ ہوگا کہ نہیں ہوگا؟ یقین ہے نا کہ آخرت میں حوض کوثر ہے؟ تو بتاؤ ساقی کوثر کون ہے؟ آخرت میں جنت ہے نا؟ سلامت رہے. آخرت میں جنت ہے نا؟ ٹھہر جاؤ, بعد میں ایک ساتھ آخری نعرہ لگا لینا. ابھی بس مجھے دو منٹ دے دو. آخرت میں جنت ہے نا؟ اگر جنت ہے تو بتاؤ مالک جنت کون ہے. اگر آخرت کے اور دنیا کے رشتوں کو جوڑ کر رسول نے کہا ہے کہ دنیا اور آخرت کی تمام عورتوں کی سردار کون ہے, آپ نام بتائیں گے یا میں نام بتاؤں؟ ہے نا رسول کی بیٹی فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا. سنو ہم سادات ہیں, ہمیں ضرورت نہیں ہے کہ ہم یہاں کی بات کریں یا وہاں کی بات کریں, کیونکہ ہمیں پتہ ہے ہم جب بات کریں گے تو اپنے جد کی بات کریں گے. ہم جب بات کریں گے تو اس خون کی بات کریں گے جو خون ہماری رگوں میں بہ رہا ہے. ہم جب بات کریں گے تو اس نسبت کی بات کریں گے جو نسبت ہمیں حاصل ہے, اس اللہ کا کرم کہ اس نے ہمیں انسان بنایا, اور اس کا کرم کہ اس نے ہمیں سادات پیدا کیا.
یہ اور بات ہے کہ زمانے کے حالات کچھ ایسے ہوئے کہ سادات کی خوشبوؤں کو پہچان کر کسی بادشاہ کے زمانے میں اتنا قتل کیا گیا سادات کو کہ ہمارے مرشد اعلیٰ نے مل کر دعا کی کہ پروردگارہ اگر ایسے ہی ہوتا رہا تو ہماری نسل ختم ہو جائے گی۔ آپ جانتے ہیں علماء کرام سے پوچھیں سادات کا بڑا احترام، اور وہ لوگ جن کے دلوں میں سادات کی محبت ہے ہم ان دلوں کو جھکتے ہیں، ہم ان دلوں کو سلام کرتے ہیں۔ میں اسی لیے مجلس میں پڑھتا ہوں، یاد رکھنا کہ جب کوئی مسلمان اپنے باپ سے کہتا ہے میں تعزیے کو کاندھا دوں کہ نہ دوں، تو باپ کہتا ہے بیٹا جس لواسے کو رسول اپنے کاندھے پر لے کے گھومتا ہو اس کے تعزیے کو تم کاندھا نہ دو، ایسا کیسے ممکن ہے؟ جاؤ تعزیے کو کاندھا دو۔ اللہ کی قسم 750,000 گاؤں میں 480,000 وہ گاؤں ہیں جہاں ہمارے برادران اہل سنت شیعوں کے ساتھ مل کے، ہندوؤں کے ساتھ مل کے تعزیہ اٹھاتے ہیں۔ یاد رکھیے گا ہر جگہ شیعہ تعزیہ نہیں اٹھاتا، یاد رکھیے گا۔ ہمارے ابھی میں درگاہ پنج شریف میں عشرہ پڑھتا ہوں، یہ 15 سال تھا میرا عشرے کا، میرے مجلس میں کم سے کم 250 برادران اہل سنت کے مدرسے کے بچے موجود ہوتے ہیں، وارسی مسلم موجود ہوتے ہیں، سب موجود ہوتے ہیں۔ میں کھلے عام کہتا ہوں تمہیں دین معلوم کرنا ہے مجھ سے مت پوچھو، مسجد کے مولوی سے مت پوچھو، چلو اجمیر چلتے ہیں۔ چلو اجمیر چلتے ہیں، پوچھ لیتے ہیں، پوچھ لیتے ہیں خواجہ معین الدین چشتی علیہ الرحمہ سے، بتائیے دین کیا ہے؟ تو وہ کہتے ہیں شاہ است حسین، بادشاہ است حسین، دین است حسین۔ ٹھیک ہے نا، میں کلب رشید خواجہ معین الدین چشتی کو مولا ہند مانتا ہوں، جملہ سننا میرا، میں کلب رشید خواجہ معین الدین چشتی کو مولا ہند مانتا ہوں۔ مسلمانوں جب تم مولا ہند کو نہیں سمجھ سکتے تو مولا کائنات کو کہہ رہے ہیں۔ ہو جاؤ ولایت کے پرچم کے تلے، سب جمع ہو جاؤ حسین کے شہادت کے پرچم تلے، چاہے وہ سنی ہو، چاہے وہ شیعہ ہو، چاہے وہ ہندو ہو، چاہے وہ مسلم ہو۔ کربلا ایک واحد مقام ہے جہاں پر ہر انسان یہ سوچتا ہے کہ یہ کیسے ممکن ہے کہ ایک باپ اپنے 6 مہینے کے بچے کو لے کر کھڑا ہے اور پانی کا سوال کر رہا ہے، اور مجمع سے کوئی انسان اپنے کمان سے تیر نکالے اور اس کی طرف تیر پھینک دے۔ آپ جانتے ہیں، آپ نے بڑے علماء کرام سے تقریریں سن رکھی ہیں، حل اور الحمدللہ دینی پروگراموں میں سب سے آگے ہے، اور آپ جانتے ہیں کہ جن علماء کرام کو آپ نے برسوں سے سنا ہے، مجھے یہ الحمدللہ فخر حاصل رہا کہ مومنین نے بہت زیادہ مجھے پیار دیا اور عزتیں دی، اور مجھے لور ہمیشہ اپنے وطن کی طرح لگا، مجھے کبھی ایسا محسوس نہیں ہوا کہ میں گھر کے باہر ہوں۔ وہاں کا ماحول جہاں مصائب پڑھنے کے بعد روایت کی ضرورت نہیں پڑتی، جاؤ یہیں بازو میں، گجرات ہے نا، یہیں بازو میں، زیادہ دور تو نہیں۔ گجرات میں ہمارے برادران خوجا کی جو عورتیں ہیں، شیعہ برادران کی جو عورتیں ہیں، جب چاند رات ہوتی ہے نا تو اپنی چوڑیاں توڑ کے سادات کے گھر پہنچتی ہیں۔ پتہ ہے کیوں پہنچتی ہیں؟ یہ کہنے کے لیے پہنچتی ہیں کہ ہم آپ کو پرسا دینے آئے ہیں۔ میرا امام تھا مگر آپ کے امام کے ساتھ ساتھ آپ کا جد ہے، جزاکم اللہ۔ کھلا ہوا میدان ہے نا، ہو سکتا ہے تمہارے گریے کی آواز اتنی زیادہ نہ آئے، مگر بس تمہیں روایت سنا دیتا ہوں۔ سید سجاد سے کسی نے پوچھا مولا کیسے روئیں، فرمایا آنسو کا وہ قطرہ جو آنکھوں میں رہ جائے مومن کا، آنکھوں سے باہر آئے صالحین، تو داڑھی کے بال تک آئے انبیاء، تو سینے کے بال تک آئے ہم اماموں کا۔ سائل کہتا ہے مولا جس میں آواز بلند ہو جائے، فرمایا میری دادی فاطمہ کا۔ خدا تمہیں کوئی غم نہ دے سوائے غم سید الشہداء کے۔ دو چار روایت سید سجاد، مولا سید سجاد کے حوالے سے سن لو، مجلس تمام۔ سائل کہتا ہے مولا
گھر لے کے چلنا ہے. فرمانے لگے ہم آل محمد نے کربلا سے آنے کے بعد باہر نکلنا بند کر دیا. وہ کہتا ہے مولا تیری شرطوں پہ کافر شہزاد بچھا پر شہزاد بچھائی گئی. سید سجاد پہنچے دولہے کو دیکھا غش کھا کے گر پڑے. وہ کہتا ہے مولا ابھی مجلس برپا نہیں ہوئی مولا اتنے گریے کا سبب کیا ہے؟ فرمانے لگے دولہا نوجوان ہے علی دولہا نوجوان ہے. وہ کہتا ہے مولا نوجوانوں کی تو شادیاں ہوا کرتی ہے. پلٹ کے ایک جملہ فرمایا تو نے انصاف نہیں کیا میں نے اسے دیکھا مجھے میرا قاسم یاد آیا. جزاکم اللہ خدا تمہیں کوئی غم نہ دے سوائے غم سید الشہداء کے. کسی شخص کو وضو کرتے دیکھا دیکھا پانی زیادہ خرچ کر رہا ہے. سید سجاد کھڑے ہو کے رونے لگے. وہ کہتا ہے مولا اگر کچھ غلطی ہو گئی ہے اصلاح کر دے. مولا دوبارہ غلطی نہیں کروں گا. مولا فرماتے ہیں تو نے جتنا پانی بہا دیا اتنے میری سکینہ کو غسل کے لیے میسر نہ تھا. جزاکم اللہ جزاکم اللہ. خدا تمہیں کوئی غم نہ دے ساحل سوال کرتا ہے سائل سوال کرتا ہے مولا یہ بتا تیرے بابا کے لیے سخترین منزل کربلا میں کون سی تھی؟ عباس کے بازو اٹھانا یا اکبر کے سینے سے برچھی کا پھل نکالنا یا قاسم کے لاشوں کے ٹکڑے جمع کرنا؟ فرمایا میرے بابا کے لیے سخترین منزل تھی اصغر کو گود میں لے کے کھڑا رہے. پسے پردہ ماؤں بہنوں کو یہ جملہ ہدیہ کر رہا ہوں یاد رکھنا یہ جملہ علی اصغر کربلا کا واحد شہید ہے. کل کے مصائب میں میں نے پڑھا علی اصغر کربلا کا واحد شہید ہے جس کے لیے سید سجاد نے جملے کہے. مسلمانوں اگر تم تک میری آواز جا رہی ہو انصاف کرنا. حسین کا بیٹا سید سجاد مدینے میں کہتا ہے اسلام کا قانون ہے جب کوئی آخری ہچکی لے اسے دو گھوٹ پانی ضرور دینا چاہیے. کربلا میں جب جب شہیدوں نے آخری ہچکی لی حسین نے گردن موڑ لی کیونکہ حسین کے پاس پلانے کے لیے پانی نہیں تھا. مگر جیسے ہی علی اصغر نے آخری ہچکی لی حسین نے گردن موڑنا چاہیے ششمائے نے اپنے دونوں ہاتھ اٹھائے بابا گردن نہ موڑ بابا میرا سلام لے لے بابا اممہ سے کہنا میں نے ہنس کے تیر کھایا. جزاکم اللہ جزاکم اللہ. خدا تمہیں کوئی غم نہ دے سوائے غم سید الشہداء کے. وہ دیکھو حسین کی زندگی کی بس آخری جملہ اور مجلس تمام ہے. وہ دیکھو حسین کی زندگی کی سب سے بڑی مصیبت کیا ہے. حسین کی زندگی کی سب سے بڑی مصیبت ایک عالم جلیل نے حالت خواب میں مولا سے سوال کیا مولا یہ بتا کیا کربلا میں تو نے سخترین آہ بھری جسے کہتے ہیں چلا کے بے ہوش ہو جانا؟ فرمایا دو منزل ایسی تھی جب حسین کی چیخ نکلی ایک تجھے بتاؤں گا ایک تجھے بتا نہیں سکتا. فرماتے ہیں مولا نے حالت خواب میں فرمایا دیکھو عباس کے بازو میں نے اٹھائے مگر میں نے کٹتے نہیں دیکھا. اکبر کے سینے سے برچھی کا پھل میں نے نکالا مگر میں نے برچھی لگتے نہیں دیکھا. قاسم کے لاشوں کے ٹکڑے میں نے اٹھائے مگر ٹکڑے ہوتے نہیں دیکھے. مگر میں ابھی علی اصغر سے کہہ رہا تھا میرے لال تو حجت خدا کا فرزند ہے. ابھی میں نے اپنے بچے کے رخساروں پہ ہاتھ رکھے تھے میں دیکھ رہا تھا تیر نکلا. میں نے دیکھا ظالم نے چلے کمان میں تیر جوڑا میں نے دیکھا تیر چلا میں دیکھتا رہ گیا میرے اصغر کا گلا چھد گیا. ہائے کربلا ہائے حسین. لعنة الله على القوم الظالمين وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون إنا لله وإنا إليه راجعون. اللهم ارزقنا إيمانا صادقا ولسانا ذاكرا وعلما نافعا وولدا صالحا وعملا متقبلا وتوبة نصوحا وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين بفضلك ورحمتك يا أرحم الراحمين. پروردگار ہم سب کو مل جل کر دین کی خدمت کرنے کی توفیق عطا فرمائے دنیا میں جہاں
کہیں بھی مسلمین بالخصوص شان حیدر کرار ان کی جان مال عزت آبرو کی حفاظت فرما الہی بحق زہرا بحق زہرا بحق زہرا ہمارے ان چند آنسوؤں کو بارگاہ زہرا میں شرف قبولیت عطا فرما حضرت حجت کے ظہور میں تاجیل فرما سب کو ان کے ناصرین میں شمار فرما ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم بحق محمد وآلہ الطیبین الطاہرین بفضلک ورحمتک یا ارحم الراحمین